बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब करीम के अता फरमुदा तौफीक से और फिर उसके प्यारे महबूब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह बेकसपना के अंदर हदिया दुरूद व सलाम अर्ज़ करने के बाद आज मैं एक अज़ीम हस्ती की बरगाह में फूल बिछावर करने जा रहा हूँ। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों के नूर, तमाम मोमिनीन के दिलों के सुरूर, सरदराने जन्नत होशाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नवासे रसूल हज़रत इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। मेरे दोस्तों, इस धरती पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी विलादत पर बहुत ज़्यादा खुशी महसूस की, वो इस हज़रत इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आज उनकी शहादत के हवाले से हदीस मुबारका की रोशनी में समाअत फरमाएंगे। मेरे दोस्तों, सबसे पहले मैं बात अर्ज़ करता चलूँ कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये नवासे रसूल हज़रत इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत पर मेरे करीम महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा खुश हुए। इनका इसमें ग्रामी भी खुद रखा और फिर रसूल पाक सल्लम ने इन्हें पहली घुट्टी भी खुद अता फरमाई, फिर इनका अकीका भी फरमाया और फिर इनका ख़तना भी फरमाया और सर के बाल भी मुंडवाए और उनकी मिक़दार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांदी को भी खर्च फरमाया। हज़रत इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इबादत के अंदर, रियाज़त के अंदर उस दर्जे पर फैज़ थे कि आप कसरत के साथ रब्बुल आलमीन का ज़िक्र करते, इस्तग़फ़ार करते और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते। इनके हवाले से तफसीरों के अंदर बात मौजूद है कि हज़रत इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात को कसरत के साथ नवाफिल अदा करते और फिर इनके हवाले से मौजूद है कि 3 दिन में पूरे कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत फरमा देते। और इन्होंने अपनी ज़िंदगी मुबारका में ये मदीना पाक के अंदर इनकी विलादत बासादत हुई और फिर ये और मदीना पाक से इन्होंने पैदल 25 मरतबा हज की। इबादत और रियाज़त इनकी दर्जा कमाल पर थी और फिर इन्होंने नाना जी के दीन के लिए अपना तन मन, अपनी औलाद, अपना सब कुछ कुर्बान किया कि मेरे नाना जी का दीन जो है वो बच जाए। हुसैन का ज़िक्र करना न सिर्फ ईमान की ताज़गी है बल्कि इश्क़ हुसैन बख्शिश की ज़मानत है। इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत से माक़बल पहले पेशन गोया हो चुकी थी कि इनकी विलादत होगी, फिर इनको शहीद कर दिया जाएगा। मैं सबसे पहले हदीस मुबारका हज़रत उम्मे फ़ज़ल रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत करने जा रहा हूँ। वो बयान करती हैं कि मैं एक मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह बेकसपना के अंदर हाजिर हुई। मैंने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने एक ख्वाब देखा है, लेकिन वो ख्वाब बड़ा बुरा देखा है, मैं आपको बयान नहीं करती, मैं डर रही हूँ कि ख्वाब बहुत ख़तरनाक है। तो मेरे करीम महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे फ़ज़ल, बता ही दें कौन सा बुरा ख्वाब आपने देखा है। तो बयान करती हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने रात को ख्वाब देखा कि आपके जिस्म पाक का गोश्त का टुकड़ा आपके जिस्म पाक से जुदा होता है, फिर वो आके मेरी गोद के अंदर आ जाता है। तो मेरे करीम महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, राई तो खैर, ए उम्मे फ़ज़ल, ये जो तूने ख्वाब देखा है ये बुरा ख्वाब नहीं, ये अच्छा ख्वाब है। करीम से अर्ज़ की गई, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बता दीजिए इसकी ताबीर क्या हो। मेरे करीम महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ उम्मे फ़ज़ल, इसकी ताबीर ये है कि मेरी लख्त जिगर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बेटा पैदा होगा और फिर वो बेटा
آپ کو دیا جائے گا، آپ ان کی پرورش کریں گے، یہی خواب کی تعبیر ہے۔ تو اللہ اکبر، پھر یہی ہوا کہ حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسعادت ہوئی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں۔ پھر حضرت ام فضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پرورش کے لیے دیا گیا۔ تو پھر حضرت ام فضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں ایک مرتبہ پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئی کہ میں نے دیکھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گود میں بٹھایا ہوا تھا اور کریم محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رو رہے تھے۔ تو فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رونے والی کون سی بات ہے؟ تو کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی میرے پاس جبریل علیہ السلام تشریف لائے تھے، انہوں نے مجھے کہا تھا کہ اے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یہی بیٹا جس کو آپ گود میں بٹھائے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ پیار فرما رہے ہیں، یہی بیٹے کو ان امتی ستقتل ابن ھذا، فرمایا یا رسول اللہ آپ کی امت والے لوگ اسی نواسۂ رسول کو، جگر گوشۂ بطول کو، حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نور نظر کو شہید کر دیں گے۔ اللہ اکبر۔ اور ساتھ ایک بوتل کے اندر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس جگہ کی مٹی لے کر دی، فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے سنبھال کے رکھنا، جب یہ مٹی خون کے اندر تبدیل ہو جائے تو پھر سمجھ لینا کہ امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو گئی۔ اللہ، پھر کیا ہوا؟ فرماتی ہے کہ جب میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی تو میں نے کریم سے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہیں آپ کے نواسے کو آپ کی امت والے شہید کر دیں گے؟ میرے کریم نے فرمایا جی۔ پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ بوتل جس کے اندر مٹی تھی، پھر وہ بوتل پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بوتل کو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی، فرمایا اس کو سنبھال کے رکھ دینا، اس کو پھر دیکھتے رہنا، جب اس کی مٹی جو ہے وہ خون کے اندر تبدیل ہو جائے تو پھر سمجھ لینا میرے اسی نواسۂ رسول امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ اللہ اکبر۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ پھر میں نے اس بوتل کو اپنے پاس سنبھال کے رکھ دیا، پھر وقت بیتتا رہا، وقت گزرتا رہا یہاں تک کہ 61 ہجری آ گئی، اور پھر میں نے دوپہر کے وقت دیکھا، 10 محرم الحرام کا دن تھا، دوپہر کے وقت میں سوئی ہوئی کہ کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میرے خواب میں آئے اور کریم محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پاک کے اوپر مٹی بوسے دے رہی تھی، اس انداز کے اندر میرے خواب میں آئے اور بڑے غم زدہ ہیں۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی میں حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت والے مقام پر موجود تھا کہ میرے نواسۂ رسول شہید ہو گئے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کہ میں خواب دیکھ رہی تھی، جیسے میری نیند کھلی تو میں فوراً بھاگ کر گئی، اس بوتلی کو دیکھا جس بوتل کے اندر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مٹی دی تھی۔ وہ مٹی کس نے لے کر آئے تھے؟ وہ حضرت جبریل علیہ السلام لے کر آئے تھے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی تھی، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی بوتل والی مٹی جو ہے وہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی تھی۔ فرمایا کہ میں جا کر اس بوتلی کو دیکھا تو وہ بوتلی کے اندر مٹی جو تھی وہ خون کے اندر تبدیل ہو گئی۔ فرمایا میں نے سمجھ لیا کہ آج حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جان رب کے حضور پیش کر دی۔ اللہ اکبر۔ میرے دوستو، حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راستے میں وہ تمام تر مجبوریاں آئیں جو مجبوریاں ایک انسان کو روک سکتی ہے، ایک انسان کو آگے نہیں بڑھنے دیتی۔ دیکھیں بہت سارے لوگ اپنے گھر کو چھوڑ کر مسجد تک نہیں آتے، بڑی مشکل کے ساتھ مسجد کو آتے ہیں، لیکن قربان جائیں حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر
جنہوں نے نانا جان کے روزے پاک کو چھوڑا، مسجد نبوی شریف کو چھوڑا، اپنے وطن کو چھوڑا اور جاتے وقت کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے نانا جان تیرے کرم کے خزینے کی خیر ہو، میں جا رہا ہوں تیرے مدینے کی خیر ہو۔ قربان جائیں حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر۔